کہ وہ مولانا سعد صاحب کے کون سے ایسے بیانات ہیں اتنے کنٹروورشل جس نے اتنی بڑی اور اتنی پرانی جماعت کو ڈیوائڈ کر دیا؟ ہاں، یہ اچھا سوال کیا آپ نے. وہ جیسا کہ ہمارے جو علم میں آئے، جو چیزیں سامنے آئیں اور فتاوی کے اندر جس کو مینشن کیا گیا، مثلا ایک اس میں سے یہ کہ مولانا سعد صاحب نے جو ہے اصحاب کہف کا کتا ہے جو مفسرین نے لکھا ہے، لیکن انہوں نے بتایا کہ اصحاب کہف کا کتا نہیں تھا، بلکہ اصحاب کہف کا کتا نہیں، وہ شیر تھا. شیر اور کلب درندے کو کہتے ہیں، کتے کو، اور شیر کو بھی کلب کہا جا سکتا ہے. جیسے حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شیر کو کلب کہا، جیسے ابو جہل کا بیٹا جس نے آپ کی بیٹی کو طلاق دے دی تھی اور آپ کو گالی گلوچ کی، برا بھلا کہا، تو آپ نے یہ دعا کی تھی، اللہ اس کے اوپر کوئی کتا مسلط کر دے اپنے کتوں میں سے. لہذا وہ شیر مسلط ہوا اور شیر نے اس عتبہ کو قتل کیا جو ابو جہل کا بیٹا. تو معلوم ہوا کہ شیر کو جی کلب کہا جا سکتا ہے. لہذا وہ ایک تفسیر، جو اور تفسیر وہ منقول ہے، ابن جریر طبری نے اس کو لکھا ہے، تو اس کے اندر وہ قول موجود ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ کلب سے مراد شیر ہے، تو اصحاب کہف کا شیر تھا، یہ بات انہوں نے کہہ دی. لہذا وبیلا ہو گیا کہ جمہور تو کتا کہتے ہیں، کتا ہے، اور آپ نے شیر بنا دیا. یہ مسئلہ ایک، یہ بات سامنے آئی. دوسرا، جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آیا، کہ جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب وہ کوہ طور پہ گئے ہیں تو پیچھے جناب وہ قوم کے اندر جو ہے وہ فساد پیدا ہو گیا اور قوم جو ہے شرک کے اندر مبتلا ہو گئی، کیونکہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے قوم سے ہٹ کے دعوت کا کام چھوڑا اور ذاتی خلوت میں گئے ہیں، تو پیچھے جو ہے وہ قوم کے اندر جو ہے وہ عقائد کا فساد پیدا ہو گیا. یہ بات کہی، اس کو قابل اعتراض بنایا گیا کہ دیکھو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی توہین ہو گئی، کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وہاں خلوت میں گئے جبکہ وہ تو اللہ کی مشیت سے گئے تھے، اللہ کے حکم سے گئے تھے، اور پیچھے اپنا نائب جو حضرت ہارون کو بنا کے گئے تھے. لہذا وہاں اگر شرک جب وہ ظاہر ہو گیا تو جو ظاہر ہے اللہ کی مشیت اس دی ہے، کیسے حالات پیدا ہو گئے. تو علماء نے یہ اعتراض کیا کہ انہوں نے ایسا کیوں کہا، جبکہ میرا خیال ہے کہ ان کا مقصد یہ ہوگا کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی موجودگی میں امت کے اندر دعوت کا کام جو دے رہے ہیں، تبلیغ کر رہے ہیں، دعوت کر رہے ہیں، عمل بھی معروف نہیں ہم ان کا کر رہے ہیں، یہ اتنا اہمیت کا حامل تھا کہ ان کی موجودگی تھی تو شرک نے راستہ نہیں پکڑا، جیسے وہ ایک طرف ہوئے تو شرک نے راستہ پکڑ لیا. اس میں تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت بڑھ رہی ہے، کم نہیں ہو رہی، کہ موسیٰ موجود ہے تو شرک کو راستہ نہیں ملا، موسیٰ ہٹے تو شرک نے راستہ پکڑ لیا. اور یہ وجہ ہے کہ وہ جب واپس آئے، جس کو نائب بنایا تھا ان کا انہوں نے داڑھی اور بال پکڑ لیا تھا ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کے، کہ تم نے کچھ نہیں کیا، یہ جو شرک میں مبتلا ہو گئے. وہ کہتا میں نے اس لیے نہیں کیا کہ میں کچھ کرتا تو یہ دو دھڑے نہ بن جاتے، میں سوچا آپ جب آئیں گے خود اس کو سنبھال لیں گے. تو میں وہی سب کہہ رہا ہوں، غلط فہمی. تو یہ ایک اس طرح، جبکہ اس میں تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت بڑھ رہی تھی، وہ اس کو انہوں نے سمجھا کہ اس سے توہین ہو رہی ہے. یہ ایک بیان جس کو یہ پیش کیا جاتا ہے. اور انہوں نے فتویٰ دیا کہ بھئی یہ سیل فون جو ہے وہ جیب میں ڈال کے جو نماز پڑھتے ان کی نماز نہیں ہوتی، یہ کہا. اور ان کا کہنا ہی اس لیے نہیں ہوتی کہ سیل فون کے اندر ساری دنیا کی فحاشی، عریانی، غلاظت اور گندگی اس کے اندر موجود ہے، اب اس کو جیب میں لے کے آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو فرمایا نماز نہیں ہوتی. تو گویا کہ ان کا ایک تفرد ہے. اور نماز نہ ہونے کے دو عنوان ہو سکتے ہیں، ایک ہے فتوے کی روح سے نماز نہیں ہوتی، ایک ہے تقوے کی روح سے نماز نہیں ہوتی. تو آپ تعویل کر سکتے ہیں، یہ تو علامہ شامی نے لکھا ہے کہ ایک آدمی کے اندر 99 احتمال کفر کے ہوں، ایک احتمال ایمان کو، تو اس کو مومن سمجھو. تو آپ یہ تعویل کر سکتے ہیں کہ وہ جو کہہ رہے ہیں کہ سیل فون جیب میں ڈال کے نماز نہیں ہوتی، مطلب وہ نماز جو اعلیٰ تقوی والی اور اللہ کی طرف رجوع کرنے والی جو نماز ہے وہ نہیں ہوتی، کیونکہ اس کے اندر جو ہے کیا گندگی بھری ہوئی ہے. اس میں ظاہر ہے ساری دنیا کی عریانی، فاجی، غلاظت، سب کچھ اس کے اندر موجود ہے. تو ظاہر ہے کہ جیسے فقہ نے لکھا ہے کہ ایک پڑیا کے اندر گندگی بھر کے اس گندگی کو بند کر کے جیب میں ڈال کے نماز پڑھیں، تو اس نماز کے بارے میں بھی علماء یہ کہتے ہیں کہ یہ جائز نہیں کہ گندگی جیب میں ڈال کے آپ نماز پڑھیں. حالانکہ ہمارے پیٹ میں گندگی موجود ہے، لیکن چونکہ ہم مجبور ہیں اس کے لیے، لہذا اللہ نے اس کو گندگی کو قبول کیا اور نماز ہو جاتی ہے. لیکن پڑیا کے اندر یا کسی ڈبے میں گندگی ڈال کے جیب میں ڈال کے نماز پڑھیں تو علماء تو اس کے بارے میں بھی اعتراض کرتے ہیں کہ نماز ہوتی کہ نہیں. تو انہوں نے یہ بات کہی، اس کو یہ تعویل کرے کہ فتوے کی روح سے ہو جاتی ہے لیکن اعلیٰ تقوی کی نماز ہے، تو یہ گندگی کے ڈھیر اس کو سائڈ پہ رکھ کے نماز پڑھے. تو گویا کہ اس طرح کی انہوں نے بات کر دی، تو اس کی تعویل یہ کی. تو گویا کہنے کا بس اس طرح کے وہ بیانات ہیں کہ جو انہوں نے کسی اور آئی تھنک متوہ نظر سے بات کہی، سامنے والے نے کسی اور متوہ نظر سوچی، تو تقوی والی نماز یا فتوے والی نماز کا اختلاف کھڑا ہو گیا، جس کی وجہ سے. تو اس کو کہتے ہیں بال کی کھال اتارنا،
میں سمجھ اس کو بال کی کھال اتار کے آپ نے اتنے بڑے تبلیغ کے دعوت کے کاز کو نقصان پہنچا دیا. اور ایک ایسی شخصیت جو ظاہر ہے کہ وہ بڑوں کی اولاد و نسل میں سے ہے اور مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پڑپوتے ہیں, اب ان کے ساتھ ایسا رویہ اختیار کرنا تو میرا خیال نہیں کہ ان کے بزرگوں کی روحیں بھی اس پر خوش ہوں گی. تو اس لیے اس چیز میں احتیاط کرنی چاہیے. بہت شکریہ مفتی صاحب.